قادری کو بلداد میں بارگاہ حسین ابن علی ہدیہ عقیدت و محبت پیش کرنے کا شرف حاصل کر رہے تھے. اگلے صراخان رسول کی طرف بڑھ رہا ہوں. ذکر حسین شادی مساری ہے. ذکر حسین محافل کی جان اور محافل کا حسن ہے. یقین جانی ہے آج بھی کسی بندے کے ایمان کا ٹیسٹ کرنا ہو اس کے سامنے حسین کا ذکر شروع کر دیا جائے خود ہی پتہ چل جاتا ہے کہ بندہ کس کھاتے کا ہے. اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ ہمارے کھاتے میں حسین ہے, ہم حسین کے کھاتے میں. ذرا بہت ذوق سے کہہ دیجیے سبحان اللہ. قبلہ سید محمد طیب شاہ صاحب گیلانی خطاب فرما رہے تھے. میں حضرت قبلہ شادی کی اجازت سے ایک جملہ کہتے ہوئے اگلے صلاحکان رسول کی طرف بڑھ رہا ہوں. آپ نے جس آئے مبارکہ کا ترجمہ کیا بس بارہ دیگر ایک آپ ازاد کے سامنے ایک حوالہ ایک جملہ ایک جہد ایک زاویہ رکھتے ہوئے اگلی شخصیت کی طرف بڑھنا چاہوں گا. عزیز عالمین جتنے بھی نبی آئے ہر نبی نے جب نبوت اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو پیغام تھا جو حکم تھا امت تک پہنچا دیا تو ہر نبی نے امت کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ ہم نے جو تم پر کرم نوازی کی ہے جو مہربانی کی ہے جو اللہ کا پیغام دیا جو تمہیں ہدایت دی ہے اس کا صلہ ہم اپنے رب سے لیں گے. اس کی صلہ ہم اپنے رب سے لیں گے. قیامت کے دن لیں گے اپنے رب سے لیں گے. لیکن جب باری آئی تیرے میرے نبی کی تو اللہ نے فرمایا کہ ہر نبی نے کہا کہ ہم نے جو نبوت کی ذمہ داری ادا کرتے ہوئے تمہیں ہدایت کا پیغام دیا ہے اس کی جزا ہم اللہ سے لیں گے. لیکن حبیب آپ ان سے طلب کیجیے. اب ذرا توجہ چاہوں گا اور بات مکمل کرنے جا رہا ہوں. اور بات آیت کی شروع ہوئی ہے کل سے. حبیب آپ کہہ دیجیے ساتھ ہے لا اسالکم کہ تم سے سوال نہیں کرتا تم سے طلب نہیں کرتا. سنیے گا کہ تم سے مانگتا نہیں ہوں میں اجرن اجرت چاہیے. یہ کچھ کہہ گیا نبی نے مانگا نہیں ہے. لا اسالکم سوال نہیں کیا تم سے سوال نہیں کرتا اجرن اجرت طلب کرتا ہوں. سب کے جاؤں تو سبحان اللہ نبی نے سوال نہیں کیا اجرت چاہیے. لا اسالکم تم سے سوال نہیں کرتا میں اجرن مجھے اجرت چاہیے. مولا کس بات کی؟ فرمایا جو تمہیں آدمی سے انسان کیا انسان سے مسلمان کیا مسلمان سے صاحب ایمان کیا دوزخ کے دہانے سے اٹھا کر جنت میں داخل کیا اس کی اجرت مانگتا ہوں. سوال نہیں کرتا طلب نہیں کرتا مانگتا نہیں ہوں اجرن مجھے اجرت چاہیے. اور خطاب کن سے ہے؟ آپ سے ہے مجھ سے ہے نہیں صحابہ سے. آئے آئے آئے. اہل بیت کے ذکر کے مقابلے میں چٹ لکھ کر بھیجنے والے بھائی صحابہ کا بھی ذکر کرو نبی صحابہ سے تو ذکر کر رہے ہیں کہ میں تم سے اجرت چاہتا ہوں کہ تم میری آل سے مدد کرو. اب کون ہے جو روک کر گردانی کرے؟ اب صحابہ نے بھی اہل بیت سے محبت کرنے کا حق ادا کر دیا. مسجد نبوی ہے صحابہ کرام بیٹھے ہیں اور حکم ہے کہ صف اعلان کر نہیں آنا چیر کے نہیں آنا جہاں جگہ مل جائے بیٹھ جاؤ. علی آئے کچھ دیر سے تاخیر سے آئے مسجد نبوی کے دروازے میں کھڑے ہو گئے. اب نبی ہیں بار بار دروازے میں دیکھ رہے ہیں علی کی طرف دیکھ رہے ہیں نبی علی کی طرف دیکھ رہے ہیں اور صدیق اکبر مزاج رسول سمجھتے ہیں. جناب صدیق نے دیکھا کہ نبی کچھ ملاحظہ کر فرما رہے ہیں گردن موڑ کر دیکھا تو دیکھا کہ دروازے میں علی کھڑے ہیں اور صدیق اکبر جان گئے کہ علی نبی چاہتے کیا ہیں. صدیق اکبر اپنی جگہ سے اٹھے اٹھ کر کہا علی آ میری جگہ پر آ جائے علی آ میری جگہ پر آ جائے. تو رسول نے پتا کیا فرمایا؟ فرمایا کہ عزت والے لوگ ہی عزت والوں کو عزت دیا کرتے ہیں عزت دیا کرتے ہیں. اور جناب عمر نے کہہ دیا کہ ہلاک ہو جاتا اگر علی رہنما نہ ہوتا. زمانہ کہاں پھر رہا ہے عزیزان گرامی قدر اس خانوادہ کرم کی عظیمتوں کو صرف الفاظ تک نہیں بلکہ پریکٹیکل صحابہ کرام نے کر کے دکھایا کہ آل رسول کے ساتھ مبتت کا حق ادا ہونا چاہیے مبتت کرنی چاہیے. اور مبتت اہل بیت رسول ہر کسی کا نصیب نہیں مبتت اہل بیت رسول کے لیے باپ کا ایک ماں کا نیک ہونا ضروری ہے. ہو تو سینوں میں علی وفا کرتا ہے اور جن کے سینوں میں علی ہو وہ حلالی کہا کرتے ہیں
مجزا عطا فرمائے. جناب عزیز طاہر رضا صاحب ہمارے درمیان موجود ہیں, خوبصورت انداز میں ہدیہ عقیدت و محبت پیش کرتے ہیں. نام بھی طاہر ہے, کام بھی طاہر ہے, اور جناب احمد رضا کی تقلید میں, جناب احمد رضا کی تقلید میں اس انداز میں حصول رضا کے لیے کامزن ہیں. تو میں چاہتا ہوں کہ جس راہ عقیدت کے یہ راہی ہیں ہم بھی ان کے شریک سفر ہو جائیں, اور طاہر ہونے کے لیے, حصول رضا حاصل کرنے کے لیے بارگاہ طیب و طاہر میں حصول رضا کے لیے جناب احمد رضا کے وسیلہ سے حاضر ہوتے ہیں. کوئی زبان خاموش نہ ہے, بلند آواز سے درود شریف پڑھیے گا. صلاۃ و سلام علیک یا سید یا رسول اللہ, سلام علیک یا محبت سے مل کر مجھے بات کا نظارہ پیش کیجیے. کوئی کوئی بھی زبان خاموش نہ رہے, محبت سے پڑھیے. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. آئیے مل کر پیر نصیر الدین شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ, آپ کا لکھا ہوا بہت ہی پیارا کلام ہے, میرے ساتھ مل کر آواز بلند پڑے گا. ایک میں ہی نہیں پر قربان زمانہ پار لگانا ہے.
اسلام کو خون دے کر سیراب کیا جس نے شہر ناد شہر فیصل آباد کا ایک ایسا معروف